वो मालिक है, कायनात है, जिसने हमको परवरदिगार सिर्फ अपने कलमा कुन से पैदा कर दिया। या अल्लाह पाक, ए परवरदिगार, तू वो मालिक है जिसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे अपनी आग को ठंडा कर दिया। या अल्लाह, हजरत मूसा के लिए पानी को फाड़ दिया। या अल्लाह पाक, हजरत ईसा को बगैर बाप के पैदा किया, हजरत आदम को बगैर माँ और बाप के पैदा किया। या रब्बुल कायनात, ए अल्लाह ताला, तू रहमान है। या रब्बुल कायनात, तू रहीम है, तू करीम है। या अल्लाह पाक, हम तुझसे इल्तिजा करते हैं तेरी हर उस तारीफ के वास्ते से, या रब्बुल कायनात, जिसको या रब्बुल कायनात हम नहीं जानते लेकिन तू जानता है। या अल्लाह, या रहमान, अल्लाह ताला, हम तेरी इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। या अल्लाह पाक, अल्लाह ताला, तू रोजे जजा का मालिक है। अल्लाह ताला, क़यामत के दिन हमें अपने अर्श के साए के नीचे रखना। या अल्लाह, हमें कौसर के हौज से पानी पिलाना। या अल्लाह पाक, अल्लाह ताला, जिस वक्त या अल्लाह पाक इंसान परेशान होगा, मारा मारा फिर रहा होगा, उस वक्त या अल्लाह पाक हमें या अल्लाह पाक तेरी मदद चाहिए होगी। तेरी मदद के सिवा कोई मदद करने वाला नहीं होगा। या अल्लाह पाक, अगर उस वक्त तूने हमें ना संभाला, तूने हमें ना मदद की, तो या रब्बुल कायनात, हम खसारा पाने वालों से हो जाएंगे। या अल्लाह पाक, अल्लाह ताला, तुझसे इल्तिजा करते हैं, या अल्लाह पाक, तुझसे इल्तिजा करते हैं कि क़यामत के दिन रुसवा ना करना। अल्लाह, हमें रुसवा ना करना। या अल्लाह, हमें हमारे नामा इमाल हमारे दाहिने हाथ में देना। आज की जो रात है वो नहायत ही बाबरकत रात है। हमने अभी सूरह कदर में पढ़ा कि अल्लाह ताला ने बताया कि ये कुरान पाक जो है, ये हमने लैलतुल कदर को नाजिल किया और ये बहुत ही बाबरकत रात है, 1000 महीनों से बेहतर है। और इस रात अल्लाह ताला अपने बंदों को, फरिश्ते आते हैं और अल्लाह के बंदों से वो मुसाफा करते हैं, वो मुलाकात करते हैं। अल्लाह ताला हमारे पूरे साल के फैसले जो हैं वो नाजिल करते हैं आसमान से और लोगों के लिए फैसले किए जाते हैं। तो आज ये फैसले की घड़ियों के टाइम है। मैं आपसे इल्तिजा करूंगा कि आप अल्लाह ताला से सबसे पहले शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें ये तौफीक दी कि हमने इस कलाम को सुना। हम अल्लाह ताला से अपनी दुआ का आगाज़ करते हैं इस बात से कि या अल्लाह, या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या रब्बुल करीम, या अर्शुल अज़ीम, या रब्बुस समावात, या रब्बुस समावात, या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या करीम, हम तेरे आजिज़ बंदे हैं, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमको तौफीक अता की। अल्लाह ताला, या रब्बुल कायनात, परवरदिगार, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तू वो मालिक कायनात है जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया। तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। या परवरदिगार, तेरे सिवा कोई ज़ात नहीं, तेरे सिवा कोई परवरदिगार, कोई हमें बचाने वाला नहीं। ए अल्लाह ताला, या अल्लाह पाक, हम तुझसे इल्तिजा करते हैं तेरी हर उस तारीफ के वास्ते से जिसको परवरदिगार तूने अपनी किसी किताब में नाजिल किया या तेरी पैदा करदा मखलूक ने उस तारीफ को पुकारा या रब्बुल कायनात, या फिर वो किसी इंसान ने तुझे उस नाम से पुकारा या रब्बुल कायनात। हम इल्तिजा करते हैं तेरी उस परवरदिगार तारीफ के वास्ते से जिसके लिए तू कुरान में कहता है कि तमाम के तमाम समंदर को स्याही बना लो और तमाम के तमाम दरख्तों के कलम बना लो, लेकिन तुम्हें मेरी तारीफ जो है वो कभी खत्म ना होगी। यकीनन तू परवरदिगार, तू रहमान है। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। या अल्लाह, या अल्लाह, या रहमान, या परवरदिगार, ए अल्लाह ताला, या अल्लाह पाक, तू करीम है। अल्लाह ताला, तू हवाओं को चलाने वाला है। या अल्लाह, या अल्लाह, तू परवरदिगार जमीन से या अल्लाह पाक पौधों को निकालने वाला है। या अल्लाह पाक, तू एक इंसान को या अल्लाह पाक एक इंसान को पानी के कतरे से पैदा करने वाला है। या अल्लाह, या अल्लाह पाक, तू वो मालिक कायनात है। ए परवरदिगार, ए रब्बुल कायनात, या ए मेरे रहमान, ए परवरदिगार, तू वो मालिक है, कायनात है, जिसने हमको परवरदिगार सिर्फ अपने कलमा कुन से पैदा कर दिया। या अल्लाह पाक, ए परवरदिगार, तू वो मालिक है जिसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे अपनी आग को ठंडा कर दिया। या अल्लाह, हजरत मूसा के लिए पानी को फाड़ दिया। या अल्लाह पाक, हजरत ईसा को बगैर बाप के पैदा किया, हजरत आदम को बगैर माँ और बाप के पैदा किया। या रब्बुल कायनात, ए अल्लाह ताला, तू रहमान है। या रब्बुल कायनात, तू रहीम है, तू करीम है। या अल्लाह पाक, हम तुझसे इल्तिजा करते हैं तेरी हर उस तारीफ के वास्ते से, या रब्बुल कायनात, जिसको या रब्बुल कायनात हम नहीं जानते लेकिन तू जानता है। या अल्लाह पाक, परवरदिगार, तू हमारी किसी दुआ को रद्द ना करना। या अल्लाह ताला, तू रहमान है। रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़्ताना। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही। रब्बना ला तुआखिज़ना नसीना व अख़्ताना। ए अल्लाह ताला, या अल्लाह पाक, तू रहम कर दे। या अल्लाह, हम पर रहम कर दे। या अल्लाह पाक, रहम कर दे, हम पर अपने नूर की बारिश कर दे। या अल्लाह, या अल्लाह पाक, रब्बना सिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाब काना गरामा इन्नहा सआत मुस्तक़िम व मुक़ामा। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना व क़ुर्रत अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह ताला, या अल्लाह पाक, सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक नसीब फरमा दे। अल्लाह ताला, इस कुरान को पढ़ने पढ़ाने में हमसे अगर कोई खता हो गया हो, कोई गलती हो गई हो, तो या अल्लाह पाक, हमारा मुआवजा ना करना, हमें माफ कर देना। या अल्लाह, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। या अल्लाह पाक, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं इस तौफीक पर जो तूने दी। या अल्लाह, हम इस काबिल नहीं थे लेकिन तू ही वो रहमान है कि
تو اپنے ان بندوں کو جو تیرے مقرب بندے ہوتے ہیں تو ان کو توفیق دیتا ہے کہ وہ نیکی کریں، وہ تیرے کاموں میں لگ جائیں۔ یا اللہ پاک اے پروردگار تو سب دل کے دلوں کو بھید جانتا ہے، یا اللہ تو رحمان ہے، اے اللہ تعالیٰ تو رحیم ہے، اے پروردگار ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ پاک تجھ سے التجا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک ربني لما انزلت الي من خير فقير، رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين، رب اني مغلوب فانتصر فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين۔ یا اللہ تو رحمان ہے، یا اللہ تو رحیم ہے، اے اللہ تعالیٰ تو دنیا اور آسمان کو پیدا کرنے والا ہے، یا اللہ پاک تو کریم ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذ سنۃ ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات وما في الارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين، اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا لا احدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، الحمد لله كثيرا، الحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا، سبحان الله بكرة وأصيلا، أعوذ بالله من الشيطان ومن نفخه ونفسه وحمزه۔ یا اللہ یا نور السماوات، اے اللہ تعالیٰ یا رحمان یا مستعان یا کریم یا ذوالجلال والاکرام، تجھ سے التجا کرتے ہیں پروردگار کہ ہم معاف کر دے، اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے، یا اللہ پاک ہمیں متقی و پرہیزگاروں کا امام بنا دے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا لے، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم انا اسألوک الفوز الجنہ، اللہم انی اسألوک الفوز الجنہ، یا اللہ پاک ہمیں جنت میں داخل فرما دے، یا اللہ پاک دوزخ کی آگ سے بچا لے، یا اللہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یا رحیم یا کریم یا پروردگار، یا اللہ پاک ہم سے مانگا نہیں جا رہا، یا اللہ پاک ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو قبول کر لے، یا اللہ ہماری ہر اس دعا کو بھی قبول کر لے جس کو یا اللہ پاک پروردگار ہماری اس حاجت کا ہم کو نہیں معلوم لیکن تجھ کو معلوم ہے کہ یہ ہماری حاجت ہے، یا اللہ پاک ہماری ساری جائز حاجات کو پورا کر لے، یا اللہ پاک ہمارے اہل و عیال کو یا اللہ پاک نیک و صالح بنا دے، ہمارے بچوں کو یا اللہ پاک دین کے راستے پہ لگا دے، یا اللہ پاک ہمارے بچوں کو شیطان کے شر سے بچا لے، اللہ تعالیٰ ہم کو شیطان کے شر سے بچا لے، یا اللہ ہمارا شیطان سب سے بڑا دشمن ہے، یا اللہ پاک تو رحیم ہے، یا اللہ تو کریم ہے، یا اللہ پاک تیری ذات یا اللہ پاک بہت بلند و برتر ہے، یا اللہ پاک تو نے جس طرح سے ہمیں قرآن میں یہ صحیح راستہ، سیدھا راستہ صراط المستقیم کے بارے میں بتایا ہے، یا اللہ پاک ہم اس کے بعد اس سے بہترین کوئی طریقہ ہو نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ اس کے باوجود انسان خسارے میں ہے، اس کے باوجود انسان جو ہے وہ یا رب الکائنات پروردگار وہ دنیا میں ڈوبا ہوا ہے، یا اللہ پاک وہ دنیا میں پھنسا ہوا ہے، یا اللہ ہم تجھ سے التجا کر رہے ہیں، اللہ آج کی اس رات کی ساتوں میں تو آخری آسمان پر آتا ہے ہر رات کو، اے اللہ تعالیٰ یا اللہ ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں تیرے ناموں کے واسطے سے، یا اللہ پاک کہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے، یا اللہ ہماری حاجتوں کو پورا کر لے، یا اللہ پاک ہمارے گھروں میں جن کے یا اللہ پاک بیٹیاں بیٹھی ہیں ان کے رشتے کرا دے، یا اللہ ان کے نصیب اچھے کر دے، یا اللہ تعالیٰ یا رب الکائنات جن کے گھر میں کوئی بیمار ہے یا اللہ ان کی بیماریوں کو دور کر دے، یا اللہ ہمیں صحت و تندرستی والی زندگی دینا، ایمان والی زندگی دینا، یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر کرنا ہے، اللہ تعالیٰ یا اللہ پاک تو ہم پر کرم کر دینا ہے، اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہمیشہ شیطان کے شر سے بچانا، یا اللہ پاک رب اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون، ربي أوزني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين، ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعلني وارثا جنة النعيم وادخلني جنة المع الأبرار، یا اللہ پاک پروردگار ہمیں یا اللہ پاک جنت کا وارث بنا دے، یا اللہ پاک ہمیں جنت الفردوس میں داخل کر دے، یا اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما دے، یا اللہ پاک تو رحمان ہے، یا اللہ تو رحیم ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، یا اللہ یا رحمان، اللہ تعالیٰ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، یا اللہ پاک اللہ تعالیٰ تو روز جزا کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں اپنے عرش کے سائے کے نیچے رکھنا، یا اللہ ہمیں کوثر کے حوض سے پانی پلانا، یا اللہ پاک اللہ تعالیٰ جس وقت یا اللہ پاک انسان پریشان ہوگا، مارا پھر رہا ہوگا، اس وقت یا اللہ پاک ہمیں یا اللہ پاک تیری مدد چاہیے ہوگی، تیری مدد
के सिवा कोई मदद करने वाला नहीं होगा। या अल्लाह पाक अगर उस वक़्त तूने हमें ना संभाला, तूने हमें ना मदद की, तो या रब्बुल कायनात हम खसारा पाने वालों से हो जाएँगे। या अल्लाह पाक, अल्लाह ताला तुझसे इल्तिजा करते हैं, या अल्लाह पाक तुझसे इल्तिजा करते हैं कि क़यामत के दिन रुसवा ना करना, या अल्लाह हमें रुसवा ना करना, या अल्लाह हमें हमारे नामा-ए-माल हमारे दाहिने हाथ में देना। या अल्लाह ताला तू सीधे रास्ते पे चलने की तौफ़ीक नसीब फरमा देना। या अल्लाह पाक तू सीधे रास्ते पे चलने की तौफ़ीक नसीब फरमा दे। या अल्लाह पाक हमें इल्म नाफ़ि अता फरमा दे। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़ि व अमलन मुतक़ब्बिलन व रिज़्क़न तय्यबन। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फ़िल अर्दि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़वालि निअमतिका व तहव्वुलि आफ़ियतिका व फ़ुजाअति निअमतिका व जमीइ सख़ातिक। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा मालिकुल मुल्कि तु'तिल मुल्का मन तशाअ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। तुलिजुल लैला फ़िन नहारि व तुलिजुन नहारा फ़िल लैलि व तुख़रिजुल हय्यत मिनल मय्यति व तुख़रिजुल मय्यत मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअ बिग़ैरि हिसाब। या अल्लाह या रहमान, अल्लाह ताला तू रहमान है, या अल्लाह तू करीम है परवरदिगार। अल्लाह ताला, या अल्लाह पाक ये घड़ियां हमसे जा रही हैं, या अल्लाह ये रमजान, अगला रमजान हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा हमें नहीं पता। या अल्लाह, अल्लाह ताला इस रात जो तूने हमारे लिए फैसले करने हैं वो हमारे हक में फैसले करना। या अल्लाह हमारे दुश्मनों को ज़ेर कर दे, या अल्लाह हमें हमारे दुश्मनों को ज़ेर कर दे। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा दे। या अल्लाह पाक, अल्लाह ताला फ़लस्तीन पर अपना रहम कर दे। या अल्लाह पाक गज़ा के मुसलमानों पर अपना रहम कर दे। या अल्लाह पाक जहाँ जहाँ मुसलमान तकलीफ में हैं उनको या रब्बुल कायनात परवरदिगार सबसे पहले उनकी मदद फरमा दे। या अल्लाह ताला उनको सही दीन पर चलने की तौफीक नसीब फरमा दे। या अल्लाह पाक हमें अपनी इस्लाह करने की तौफीक नसीब फरमा दे। या अल्लाह पाक, जैसे तूने सूरह नूर की आयत 55 में कहा कि अगर तुम अपने नेक अमाल करोगे तो मैं तुम्हें दुनिया की खिलाफत दूंगा, तो या अल्लाह पाक हम सबको अपना तज़किया नफ्स करने की तौफीक नसीब फरमा दे। या अल्लाह, ए अल्लाह ताला, या अल्लाह पाक परवरदिगार, या अल्लाह पाक, ए अल्लाह ताला, ए परिंदों को उड़ाने वाले, ए बादलों को चलाने वाले, ए बारिश को बरसाने वाले, ए जमीन और आसमान को पैदा करने वाले, ए चांद सूरज सितारों को पैदा करने वाले, ए अल्लाह ताला, ए इस दुनिया के या अल्लाह पाक परवरदिगार, वो चीजें बनाने वाले कि जिसको देखकर इंसान की अकल दंग रह जाती है। जब इंसान इस दुनिया में फिरता है, इंसान देखता है, सबसे बढ़कर इंसान की अपनी तख्लीक ऐसी है कि जिसके बाद इंसान शशदर रह जाता है कि उस इंसान को तूने कैसी अकल दी कि जिसने क्या क्या चीजें बना डाली। या रब्बुल कायनात परवरदिगार, तेरी परवरदिगार हर रहमत के हम तलबगार हैं। या अल्लाह, तेरी मग़फ़िरत के हम तलबगार हैं। या अल्लाह पाक, तूने अगर हमें माफ ना किया, हम पर रहम ना किया, तो हम तो खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। या अल्लाह, ए अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियां पैदा फरमा दे। या अल्लाह पाक हमारे लिए करम कर दे। या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक नसीब फरमा दे। या अल्लाह पाक परवरदिगार हमारे लिए आसानियां आगे भी हमारे लिए नूर कर दे, हमारे पीछे भी नूर कर दे। या अल्लाह हमारे दाएं भी नूर कर दे, हमारे बाएं भी नूर कर दे। या अल्लाह पाक तू करीम है, या अल्लाह तू शफीक है, या अल्लाह पाक तू रहमान है। या अल्लाह, ए अल्लाह ताला तुझसे इल्तिजा करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बिलन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाह, सुब्हानल्लाह, सुब्हानल्लाह। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअदिका मस्तताअतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु अबूउ लका बिनिअमतिका अला व अबूउ बिज़ंबी फ़ग़फ़िर ली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा इल्ला अंत। या अल्लाह, तू रहमान है, तू ही माफ करने वाला है। तूने माफ ना किया तो कोई हमें माफी देने वाला नहीं है। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल अफ़्व वल आफ़िया फ़िद दीनी व दुनियावी व अहली व माली। अल्लाहुम्मा अस्तर औराती व आमिन रआती। अल्लाहुम्मा हफ़िज़नी मिन बैनि यदै व मिन खल्फ़ी व अन यमीनी व अन शिमाइली व मिन फ़ौक़ी व अऊज़ु बिका भी अज़मतिका अन अख़्तालु मिन तहती। अल्लाह ताला, या अल्लाह पाक तू रहमान है, तू फ़ातिरुस समावात है। अल्लाहुम्मा फ़ातिरुस समावाति वल अर्द आलिमुल ग़ैबि वश शहादति ला इलाहा इल्लल्लाह अंत रब्बु कुल्लि शैइन व मलाइकतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ़्सी व मिन शर्रि शैतान व शिर्की व अन अक़्तरिफ़ अला नफ़्सिही सौअन औ अजरहु ला मुस्लिमिन। या रब्बुल आलमीन, अल्लाह ताला रहमान या रहीम परवरदिगार, अल्लाह ताला हमसे तो मांगा भी नहीं जा रहा। या अल्लाह हमारा परवरदिगार, तू हमारे दिलों के भेद जानता है। या अल्लाह हमें हर ज़रूरत, हर हाजत को पूरा कर दे। या अल्लाह पाक हम पर करम कर दे। या अल्लाह पाक, अल्लाह ताला हमारे रिज़्क़ में बरकत दे दे। या अल्लाह पाक हमें रिज़्क़ हलाल अता कर दे। या अल्लाह पाक तू हमें सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक नसीब फरमा दे। या अल्लाह पाक हम पर रहम कर
کر دے یا اللہ پاک ہم پر کرم کر دے یا اللہ تو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما دے. اللہم عافنی فی بدنی اللہم عافنی فی سمعی اللہم عافنی فی بصری لا الہ الا انت اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر واعوذ بک من عذاب القبر لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم اے اللہ تعالیٰ یا اللہ پاک پروردگار ہمیں معاف کر دے یا اللہ پاک ہمیں معاف کر دے یا اللہ. ہم آج تجھ سے اپنی معافی لکھوا کے یا اللہ پاک یہاں سے اٹھیں گے یا اللہ تو ہمارا مالک ہے یا اللہ. اگر ہم تجھ سے نہ مانگے تو ہم کس سے مانگے یا اللہ پاک. اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہمیں تو کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے یا اللہ پاک پروردگار. ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا لینا یا اللہ پاک ہماری دعاؤں کو قبول کر لے. اللہ تعالیٰ سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما دے یا اللہ پاک. تو ہمیں معاف کر دے یا اللہ پاک. تو رحمان ہے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اللہم اہدنا فیمن ہدیت وعافنا فیمن عافیت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما آتيت وقني واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى إليك إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو تحب العفو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تؤاخذنا نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللہ تعالیٰ یا اللہ پاک سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق دے دے یا اللہ پاک. اللہ تعالیٰ جتنے بھی ہسپتالوں میں بیمار لوگ ہیں یا اللہ ان کو شفا دے دے. جتنے گھروں میں جو لوگ بیمار ان کو شفا عطا کر دے اللہ پاک. اللہ تعالیٰ رحمان ہے یا اللہ پاک. تو رحیم ہے. اللهم باعد بيني وبين الخطايا كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقيني من الخطايا كما ينقي الثوب الابيض الدنس اللهم اغسل خطايا بالماء والثلج والبرد رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم اني عبدك ابن امتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك اسالك اسم هو لك سميت في نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك ان تجعل القران ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزن زحمي همي وغمي خیر الراحمین. یا اللہ اس قرآن کو ہمارے غموں کا مداوا بنا دے یا اللہ. ہمارے دلوں کا سرور بنا دے یا اللہ. ہماری پریشانیوں کا حل بنا دے ہمارے لیے یا اللہ پاک. اس قرآن سے ہمیں ہدایت نصیب فرما دے یا اللہ. اس قرآن پہ ہمیں تفکر کرنے کی توفیق دے دے. ہمیں غور و فکر کرنے کی توفیق دے دے یا اللہ پاک. اس قرآن کو پہ ہمیں اپنی آیتوں کے اوپر یا اللہ پاک اپنی عقل سے کام لینے کی توفیق نصیب فرما دے یا اللہ پاک. اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے اللہ تعالیٰ. ہمیں کبھی بھی شیطان کے راہ پر چلنے سے بچانا اے اللہ تعالیٰ. یا اللہ پاک پروردگار تو رحمان ہے یا اللہ. تو کریم ہے یا اللہ پاک. تو شفیق ہے اللہ تعالیٰ. تو نور السماوات ہے یا اللہ پاک. تو بہترین اکرام والا ہے خیر الماکرین یا اللہ پاک. تو بہترین خیر الماکرین ہے یا رب الکائنات. تیری تدبیر سے بڑھ کر کوئی تدبیر نہیں ہو سکتی یا اللہ. یا اللہ پاک تو رحمان ہے تو رحیم ہے اے اللہ تعالیٰ. پروردگار ہم پر رحم کر دے یا اللہ تعالیٰ. ہمیں سیدھے راستے پہ چلا دے یا رب الکائنات. ہمارے ملک پر یا اللہ پاک جو اس وقت معاشی مسائل آئے ہوئے ہیں ان میں یا اللہ پاک اپنا کرم کر دے یا اللہ پاک. اے اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں یا اللہ پاک ہر شخص کی اس وقت یا اللہ پاک جو حالت ہے اس کو حفاظت اس کی کر اللہ تعالیٰ. ہمیں ہر شر سے بچا لے اللہ تعالیٰ. ہمیں ہر برائی سے بچا لے یا اللہ پاک. ہمارے لیے یا اللہ پاک نور کر دے دائیں اور بائیں اور آگے اور پیچھے نور کر دے یا اللہ پاک. تو سیدھے راستے پہ چلنے کی ہمیں توفیق دے دے یا اللہ پاک. اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم خسارہ پانے والوں سے ہو جائیں گے یا اللہ. ہمیں جنت الفردوس میں داخل کر دے یا اللہ. اے اللہ تعالیٰ ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں, تجھ سے دعا کرتے ہیں ہر اس بھلائی کا جو پروردگار تیرے پاس ہے یا رب الکائنات. اے اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے اے اللہ تعالیٰ. ہمیں دعاؤں کی قبولیت والا بنا دے یا رب الکائنات. اے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر شخص کو یا اللہ پاک اپنے گھر کی بار بار زیارت نصیب فرما یا رب الکائنات. حج اور عمرے کی بار بار توفیق نصیب فرما یا اللہ. اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا دے یا اللہ. اے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو
یا اللہ پاک اپنے دل کا سرور بنا دے یا اللہ پاک، اے اللہ تعالیٰ ہماری آنکھوں کا نور بنا دے اس کو یا اللہ پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمیں صحبت نصیب فرمانا یا رب الکائنات، اے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن یا رب الکائنات ہم ان کی محفل میں یا اللہ پاک مقرب لوگوں کی طور پر شامل ہوں یا اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے یا اللہ پاک ہر قسم کی شرمندگی سے بچانا، اللہ تعالیٰ انہوں نے جو ہم کو پیغام تیرا دیا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم رہتی دنیا تک یہ پیغام آگے پہنچا سکیں یا اللہ پاک پروردگار حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درجات بلند کر دے یا اللہ تعالیٰ تو دعاؤں کو قبول کر لے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى نعم النصير۔ اللہ تعالیٰ یا اللہ پاک تو سے التجا کرتے ہیں کہ ہماری غلطیوں پہ معاوضہ نہ کرنا یا اللہ، ہم بڑے کمزور لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادات کو اپنی بارگاہ الہ میں مقرب کر دینا یا اللہ تعالیٰ ہماری کسی چھوٹی سی عبادت کے بدلے میں ہمیں یا رب الکائنات قیامت کے دن یا اللہ پاک داہنے ہاتھ میں نامہ اعمال دے دینا، اللہ تعالیٰ ہمارا معاوضہ نہ کرنا یا اللہ، ہماری کوتاہیوں اور غلطیوں کو معاف کر دینا یا اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو صحت و تندرستی دے، ان کو نیک و صالح بنائے یا اللہ پاک، جس کی جو جائز حاجات ہیں وہ سب کی سب پوری کر دے یا اللہ تعالیٰ یا اللہ پاک تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، پروردگار تیری شان عظیمی ہے، اللہ تعالیٰ اپنی اس شان عظیمی کے واسطے ہماری ساری دعاؤں کو قبول کر لے یا اللہ پاک۔ قل اعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد، قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے لوگوں کے حسد اور شر سے بچا لے یا اللہ تعالیٰ جن اور انس کے یا اللہ پاک ہر قسم کے یا اللہ پاک شر سے بچا لے یا اللہ، تو رحمان ہے یا اللہ، تو رحیم ہے، ہم کو ہر قسم کے جادو سے بچا لے، ہر قسم کے یا اللہ پاک ہم نظر بد سے بچا لے یا اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے یا اللہ پاک، سیدھے راستے پہ چلا دے یا اللہ، سیدھے راستے پہ چلا دے یا اللہ پاک، تو ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما دے یا اللہ، ان دعاؤں کو قبول کر لے اللہ تعالیٰ، ان دعاؤں کو قبول کر لے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری ان دعاؤں کو قبول کرے۔ آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس پورے دورہ قرآن میں ہمارے ساتھ دیا، اس قرآن پاک کو آپ نے سنا، اور اس قرآن پاک سے ہماری صرف یہ ایک کوشش ہے کہ لوگوں کا ایک تعلق جو ہے وہ قائم ہو جائے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس قرآن سے کبھی بھی اب دوری نہ اختیار کرنا، اس قرآن کے ساتھ ایک ایسا بانڈ بنائیں کہ ایک چیز آیت کے اوپر غور کریں، آپ اس کے اوپر تفکر کریں، ان کو سوچیں، اپنی زندگیوں میں، اپنی اولادوں کی زندگیوں میں اس کو رائج کریں، اس کو نافذ کریں۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔